अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एतराज है। मैं हूं आदिल अब्बासी। आज से मुल्क में सियासी मोबिलाइजेशन शुरू हो गई है। अपने अपने कारकुनों को, उनके जोश को गरमाया जा रहा है। तहरीक इंसाफ ने घोटकी से कराची हुकूक सिंध रैली का अपनी आगाज कर दिया। ये जो मार्च शुरू किया है, इसमें नारा लगाया है तहरीक इंसाफ ने कि तीर को तोड़ो, सिंध को जोड़ो। और ट्वीट किया अली जरी साहब ने, वाइस चेयरमैन है शाह महमूद कुरैशी साहब पार्टी के। उन्होंने अपना एक वीडियो पैगाम दिया। क्या कहा, जरा ये देखिए। बिलावल भुट्टो जरदारी को हक पहुंचता है कि वो पंजाब आए। ये उम्मीद है कि सिंध की हुकूमत हमारे काफिले में रुकावट नहीं डालेगी। अगर हमारे सिंध के काफिले हमारे कारकुनों के साथ ज्यादती की गई और उन्हें निशाना बनाया गया, तो फिर तहरीक इंसाफ के पंजाब के कारकुनान जो हैं वो भी नोट कर रहे होंगे। जमहूरी रवायात को सामने रखते हुए आप अपना मौक़िफ़ पेश करें, हमें अपना मौक़िफ़ पेश करने दें। जमहूरी रिवायात को सामने रखें, हमें अपना मौक़िफ़ पेश करने दें और आप अपना पेश करें। बिलावल भुट्टो साहब ने इसके जवाब में क्या कहा, जरा वो सुनिए। अपने रूट पे कायम रहेंगे, कहीं चेंज नहीं करेंगे, तो कोई क्लैश नहीं होना चाहिए। लेकिन हम तो ये जो कार्टून्स हैं इनसे डरते भी नहीं हैं, और किसी पीटीआई का या जो भी सियासी टीमों का टोला का सर्कस निकला हुआ है वो अपना काम करते रहेंगे। हमारा मकसद बड़ा है। उन्होंने कहा जी हमारा मकसद बड़ा है, हम अपना काम करते रहेंगे। अब जरा 27 फरवरी को जो पीपल्स पार्टी कराची से निकलेगी, तो वो 8 और 9 मार्च को इस्लामाबाद में दाखिल होंगे, सिंध और पंजाब के मुख्तलिफ रास्तों से होते हुए। पीपल्स पार्टी वजीर आजम को निकालने का मिशन लेके निकली है। तहरीक इंसाफ सिंध हुकूमत की करप्शन या उनकी बैड गवर्नेंस के ऊपर निकली है। उन्होंने कहा है कि ये जो इक्तदार में गुलामी की जो जंजीरें हैं हम उन्हें तोड़ेंगे। ये नारा लगा के तहरीक इंसाफ निकली है। देखा जाए तो दोनों पार्टीज बेसिकली इस वक्त अपने लोगों को ये कन्विंस करने की कोशिश कर रहे हैं कि हम हैं, मैदान में हैं। ये ना सोचा जाए कि जो बयानात या जो बातें सामने आ रही हैं वो दुरुस्त है। मसलन हुकूमत अपोजिशन को कुछ नहीं समझ रही और अपोजिशन हुकूमत को इस वक्त कुछ नहीं समझ रही। तहरीक एतमाद वाला मामला, अपोजिशन अभी तक मतलूबा ब्रेक थ्रू नहीं हासिल कर सकी है, उस पर बातचीत चल रही है और इसी कॉन्टेक्स्ट में मुलाकातें भी हो रही हैं। तुंदो तेज बयानात, अवामी बयानात और नफसियाती बढ़तरी हासिल करने के लिए क्या कुछ कहा जा रहा है। राना सनाउल्लाह साहब ने आज एक और बड़ी बात कह दी। उन्होंने कि वजीर आजम ने असम्बलियां तोड़ने की समरी पर दस्तखत कर दिए हैं। सुनिए। हमें ये मालूम है, ये कोई ऐसा रॉकेट साइंस नहीं है कि जी वो क्या करेंगे। उन्होंने प्री डेट असम्बलियों को तोड़ने की समरी जो है वो प्री डेट उन्होंने साइन करके रखी हुई है, ये हमें भी मालूम है। तो इसलिए वो खुद कुछ हमला जो करेंगे उसका भी इंशाअल्लाह ताला बंदोबस्त हो जाए। जो खुदकुश हमला करेंगे हमने उसका भी बंदोबस्त किया हुआ है। जहांगीर तरीन साहब इस तमाम सूरत हाल में ज़ाहिर है उनकी तबीयत खराब हो गई है। वो आज सुबह जो है वो लंदन रवाना हो गए हैं, वो मुल्क से बाहर हैं। इत्तेहादी काफ लीग ये यकीन दिला रही है कि हम आपके साथ हैं, हुकूमत को अपना टाइम पूरा करना चाहिए। बिलावल साहब ये उम्मीद रख रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि ज़ाहिर है जो हाथ वो समझते हैं कि हम लोगों की बैक पर होना चाहिए, वो नहीं है, उसकी आरजू है। अब उन्होंने कहा कि अभी ये देखना है कि इदारे जो है जब हम मतमाद पेश करेंगे, अगर न्यूट्रल रहते हैं तो ये कामयाब हो जाएगी। क्या कहा, जरा ये सुनिए। हमारा इस्टेब्लिशमेंट गैर जानिबदार है तो खान साहब ये अदम एतमाद नहीं जीतेगा। हमारा इस जदोजहद का कोशिश ये है कि इस कठपुतली हुकूमत को, जिसने इस मुल्क को मिसाइल में दोचारा है, इससे निजात हम अवाम के लिए दिलवाना चाहते हैं। फैज अहमद फैज का एक शेर है बहुत ही दिलचस्प, जिसमें वो कहते हैं कि ये आरजू भी बड़ी चीज है हमदम, ये आरजू भी बड़ी चीज है हमदम, विसाले यार फकत आरजू की बात नहीं। अब उम्मीदें, तवक्कुआत, अदम एतमाद इस सारे माहौल के अंदर से निकलनी है। इस पर बात करने के लिए हमने दावत दी। हमारे साथ मौजूद हैं अता तारड़ साहब, डिप्टी सेक्रेटरी जनरल हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के, नासिर हुसैन शाह साहब वजीर बल्दियात सिंध हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, सेनेटर वलीद इकबाल साहब सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। मैं जरा शाह साहब आपसे शुरू करूंगा। ये आपने सुना है कि तहरीक इंसाफ जो नारा लगा के आप तक पहुंच रहे हैं, सिंध से गुजर रहे हैं, हुकूक सिंध मार्च, उन्होंने कहा कोई रुकावट आपने डाली तो आपको पता चल जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। देखें, एक तरफ तो चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का अवामी मार्च है, लॉन्ग मार्च है, जो
اس ملک میں رہنے والوں کو جو اس نام نہاد وفاقی کی حکومت کی وجہ سے آج فیس کر رہے ہیں. عام آدمی روٹی کھانے کے لیے قاصر ہے, دوائیاں, پیٹرول, بجلی, دیکھ کسی ایک چیز کو اٹھا لیں جو انہوں نے خیر سے 3 سال اور کچھ ماہ میں جو کچھ کیا ہے, تبدیلی کی بجائے یہ تباہی لائے ہیں. اور دوسری طرف ایک شرارتی مارچ ہے. ہمارا مارچ عوامی ہے اور پی ٹی آئی کے جو اب کیا میں ان سے کہوں کہ انہوں نے جو بعد میں ایک اعلان کیا اور وہ ایک شرارتی مارچ تاکہ کہیں نہ کوئی ایشوز ہوں, مڈ بھیڑ ہو آپس میں, اور جی سندھ حکومت میں بھی کوئی رکاوٹیں ڈالیں. ہم نے کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی. یہ بڑے شوق سے مارچ کر لیں. یہ جو ایک چیئرمین کا لانگ مارچ, ان کا ایک لٹل مارچ ہے اور اس کا کوئی موازنہ نہیں ہے. وہ عوام کے لیے مارچ ہے اور یہ عوام دشمن مارچ ہے اور یہ شرارتی مارچ ہے. اور آپ دیکھ لیں اس کا کوئی وہ کیا کہتے ہیں, کوئی جوڑ ہی نہیں ہے. اچھا اب شاہ صاحب آپ کہتے ہیں کہ اس کا کوئی جوڑ نہیں ہے. آنے والے دن میں لانگ مارچ, شارٹ مارچ, رائٹ مارچ, رانگ مارچ, سب کے فیصلے ہو جانے, کیونکہ یہ مارچ ہی بتا دے گا کہ کون کہاں کھڑا ہوا ہے. کیونکہ اب دلچسپ صورتحال ہے نا, دعوے اپوزیشن کے, دعوے حکومت کے, تو دیکھنا یہ ہے کہ یہ دعوے کس کے درست ثابت ہوتے ہیں. ولید اقبال صاحب وہ کہتے ہیں آئے جی اپنا شوق پورا کریں آپ لوگ, ہم نے تو کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی. پیپلز پارٹی کا جنون مارچ ہے, وہ جو مہنگائی ہے, جو بیڈ گورننس ہے, جو ایشوز ہیں ان کے اوپر ہے. باقی آپ اپنا لانگ مارچ کریں. یہ تو ابھی لوگوں کو پتہ چلے گا کہ جو لانگ مارچ ہوتا کیا ہے جب ہم نکلیں گے کل سے. اور آپ لوگ انسیکیور ہیں تھوڑا کہ یہ سندھ میں کچھ گڑبڑ نہ کریں. نہیں جی, ایک تو پاکستان کا دستور یا پاکستان کا آئین جو ہے وہ یہ وعدہ کرتا ہے کہ پرامن طریقے سے اور غیر مسلح پیسفلی اینڈ وداؤٹ آرمز جو ہیں آپ اسمبل کر سکتے ہیں. وہ بنیادی حق جو ہے وہ اتنا ہی پیپلز پارٹی کا یا کسی بھی اور سیاسی جماعت کا یا پاکستان کے کسی بھی شہری کا ہے, وہ اتنا ہی وہ پی ٹی آئی کے اور اس کے کارکنان کا اور اس کے لیڈران کا ہے. اور اگر ان کی طرف سے گورنمنٹ آف سندھ نے یہ کہا ہے کہ جی وہ کوئی رکاوٹ نہیں ڈالیں گے, وہ رکاوٹ بنتی نہیں ہے جب کوئی ایسا آئینی حق جو ہے اس کو بروئے کار لایا جا رہا ہو. اور اسی طرح وزیر داخلہ بھی یہ کہہ چکے ہیں اور پنجاب گورنمنٹ کے ساتھ انہوں نے جو ان کی جو ایک ایکشن کمیٹی ہے ایسا کچھ جو بنایا ہوا ہے جس میں پنجاب کی طرف سے بھی اور وفاقی جو حکومت ہے, کیونکہ اسلام آباد جو ہے وہ وفاقی جو ہے سرزمین ہے, ٹیریٹری ہے, تو انہوں نے بھی یہی بیان دیا ہے کہ اور واضح کیا ہے کہ کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی, وہ کریں مارچ اپنا. سر لیکن کل کیا ہوگا جب سامنے سے یہ آ رہے ہوں گے پیپلز پارٹی والے, ادھر سے آپ لوگ بھی جا رہے ہوں گے, بلاول صاحب کہتے ہیں ہم نے کوئی روٹ چینج نہیں کرنا, تو یہ تو کلیش ہو سکتا ہے ورکرز کے بیچ میں, کیونکہ پولیٹیکل ریلیز میں تو آپ کو پتا ہے کہ یا لانگ مارچ میں تو بڑی ٹینشن ہوتی ہے اور بڑا چارج ہوتے ہیں کارکن سب کے. اس کا جواب میں بعد میں دوں گا. آپ نے مجھے جو کہ انٹرپٹ کیا, جو میں بات کہنا چاہ رہا تھا پہلے میں وہ پوری کروں گا جی. اور وہ یہ ہے کہ یہ جتنا مرضی کہتے رہیں کہ جی یہ بڑا اچھا مارچ ہے اور بڑا یہ ہے اور بڑا وہ ہے, یہ وہ زمانہ گیا جب 1980 کی دہائی تھی اور جنرل ضیاء الحق کی ڈکٹیٹرشپ تھی, یا اس کے بعد جب بی بی واپس آئیں, محمد خان جنیجہ جو وزیر اعظم تھے, کہ پی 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 جینونلی ایک اسٹریٹ پاور رکھنے والی پارٹی تھی. وہ ایک سکڑ کے ایک صوبے کی پارٹی بن گئی ہوئی ہے. اور اگر واقعی کسی کے پاس اسٹریٹ پاور ہے اور اسٹریٹ فورس ہے اور جس کو برملا ڈیمونسٹریٹ بھی کر چکے ہیں ہم اپوزیشن میں اور ابھی بھی کر کے دکھائیں گے اور کر رہے ہیں, تو وہ پی ٹی آئی ہی ہے جو رکھتی ہے اس وقت. اور پی ایم ایل این آن دی ادر ہینڈ اس کے سپورٹرز تو ویسے باہر نکلنے والے ٹائپ نہیں ہیں, ان کا بھی امتحان 1-2 دفعہ ہو چکا ہے. وہ ویسے ان کو ووٹ ضرور دے دیتے ہیں, میں ان کے ووٹ بینک کا انکار نہیں کر رہا, لیکن وہ زیادہ باہر نکلنے والے ٹائپ ہی نہیں ہے ان کے ووٹرز جو ہیں اور ان کے جو کارکنان ہیں. ٹھیک ہے. سو یہ میں واضح, اب ہوگا کیا جی, میں تو یہی عرض کر رہا ہوں کہ پرامن طریقے سے اگر سب اپنا مظاہرہ کر رہے ہیں, ویسے کئی موقع ہوئے ہیں, ایک آدھا آتا ہے سال میں کم از کم جو یوم کشمیر جو 5 فروری کو ہوتا ہے, تو اس میں اکثر سیاسی جماعتوں کے وہ جلوس جلسے ایک جگہ پہ یہ اکٹھے ہو رہے ہوتے ہیں, وہ اپنے لگے ہوتے ہیں, پی ایم ایل این والے یا پی ٹی آئی والا اپنا لگے ہوتے ہیں چیئرنگ کراس پہ لاہور میں. میں نے خود 1-2 جلسوں کی ایسے قیادت کی ہے جب میں لاہور کے ضلع کا صدر تھا. تو توقع تو یہ نہیں میں کرتا کہ پولیٹیکل پارٹیز اور اس کے کارکنان جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے کسی تشدد کے اوپر یا کلیش کے اوپر اتریں گے. لیکن مسئلہ اس وقت یہ بھی ہے نا کہ جو پولیٹیکل لیڈرشپس ہیں وہ ایک دوسرے کو ٹارگٹ کر رہے ہیں, وہ وہاں سے کرپشن کا دعویٰ
चोरी का दावा, यहाँ से बैड गवर्नेंस का दावा, यहाँ से भी चोरी के दावे, करप्शन के दावे, जो एक हीट, एक मोमेंटम बना हुआ है, वो एक नॉर्मल रैली या एक नॉर्मल जलसे से जरा मुख्तलिफ है। तारड़ साहब ये बताइएगा कि जो पीपल्स पार्टी का मार्च शुरू हो रहा है, आप लोग जो है वो किस तरह इनको सपोर्ट करेंगे पंजाब में? और शाह महमूद साहब ने कहा है कि अगर ये सिंध में कुछ इन्होंने गड़बड़ की तो फिर इन्होंने पंजाब भी आना है। और वलीद साहब कह रहे हैं कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, सबका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, अपने डोमेन में रहें, करें, जिसने जो एहतजाज करना है इस्लामाबाद तक आ जाए, कोई मसले वाली बात नहीं है। लेकिन आपके ख्याल में जब आमना सामना होगा तो क्या कोई सियासी टेंशन नहीं बढ़ सकती? बहुत शुक्रिया बासी साहब। देखिए, बात यह है कि यह देखने वाली बात है कि किस सियासी जमात ने पहले अपने मार्च का ऐलान किया और किस सियासी जमात ने अपने रूट का भी ऐलान किया। यह कोई आजकल की बात तो नहीं है। पीपल्स पार्टी बहुत अरसे से कह रही है कि हमारा ये 27 फरवरी वाला जो है वो होगा मार्च, और हम करेंगे, और ये उसका रूट होगा, ये उसके जो है वो कॉन्टूर्स होंगे। अब शाह महमूद साहब की जबान भी उनका साथ नहीं दे रही थी। जिस तरीके से उन्होंने बयान दिया है बतौर सियासी वर्कर, अगर मैं उसकी तशरीह करूं तो उन्होंने उकसाया है अपने सियासी कारकुनान को तशद्दुद के ऊपर कि जी वो मार्च है और फलां है। ये देखिए, ये कोई बच्चों का खेल नहीं है, और जिस तरीके से ये सारे मामलात हैंडल किए जा रहे हैं ये अफसोसनाक है। और सिर्फ एक रंग में भंग डालने के लिए, एक सियासी जमात का मार्च खराब करने के लिए और वहां पे लोगों को तशद्दुद पे उकसाने के लिए, मैं समझता हूं कि ये खेल बंद होना चाहिए। अब मासूम लोगों को और जिनको इतना शऊर नहीं है, उनको जब सियासी मकासद के लिए आप इस तरीके से पुरतशद्दुद कार्रवाइयों में उनका नुकसान करेंगे, तो ये बड़ी क्लियर वार्निंग शॉट दी है शाह महमूद कुरैशी साहब ने। इसमें कोई अभाम ही नहीं है। तो मैं समझता हूं कि ये मेजॉरिटी का मुजाहरा करना चाहिए और अपनी जाती रंजिशें तारड़ साहब, आपकी ऑडियो जो है वो डिस्ट हो गई है। अब आप कह रहे हैं कि ये जाती रंजिशें एक तरफ करके और जो एक पॉलिटिकल स्ट्रगल है वो करनी चाहिए, लेकिन पीटीआई आपके ख्याल में जो है वो उन्होंने बाद में अनाउंस इसीलिए किया है कि वो उस सारे प्रोसेस में रंग में भंग डाल दें। शाह साहब, मुझे ये बताइएगा कि ये जो आप लोगों ने निकलना है, जाहिर है आपके पास हुकूमत भी है ना सिंध में, तो आप लोग क्या, मतलब आप लोगों को दिखता है कि कोई ऐसा क्लैश? क्योंकि पीएमएलएन तारड़ साहब कह रहे हैं कि भाई हमें लगता है कि ये जानबूझ के ऐसा किया गया। आप लोगों को भी ऐसा लगता है कि कोई टेंशन हो सकती है किसी जगह पे, या नहीं आप लोग रिस्ट्रेन करेंगे, नहीं भाई ठीक है ये अपना कर ले, हम अपना निकल जाएं, आगे कोई मसले वाली बात नहीं है? क्योंकि आम कारकुन को तो इस चीज की समझ नहीं होती ना जी। देखें, तारड़ साहब बिल्कुल सही कह रहे हैं कि ये इसी वजह से बाद में अनाउंस किया गया। इसीलिए मैंने कहा कि हमारा अवामी मार्च है, इनका शरारती मार्च है कि तखरीबकारी हो, कुछ करें, कोई लड़ाई झगड़ा हो। लेकिन मैं पुरुमीद हूं कि ऐसा कुछ नहीं होगा। जो लोग हैं यहाँ के वो भी इनका साथ नहीं देंगे, ये कोशिश कर लें। और पीर साहब से ये उम्मीद नहीं थी कि जिस तरह उन्होंने आज बयान दिया और धमकियां दे रहे थे, बल्कि मैं पुरुमीद था कि पीर साहब सीनियर पार्लियामेंटेरियन हैं, वो अपने लोगों को समझाएंगे। और दूसरी बात ये भी है कि पीर साहब ने तो वहाँ पे अपने मुरीदों को बुलाया हुआ है और वो उनके साथ निकल रहे हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे जी कि किसी किस्म की कोई तनाव की सूरत हाल पैदा ना हो। सही है। और तरीकेकार को हम बड़ा दिल कर लेंगे और इनका, लेकिन मवाजना आपने करना है। देखें, मैं आदिल भाई आपको अर्ज करूं कि दुनिया में इस तरह का मार्च नहीं हुआ होगा जो कल चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की कॉल पर कराची से कायदे आजम के मज़ार से शुरू होगा इस्लामाबाद तक। दुनिया में नहीं हुआ होगा सर। एक जो शाह साहब, ये मैं दावे से कह रहा हूं आदिल साहब, और हाथ कंगन को आरसी की जरूरत नहीं होती। कल पता चल मेरे सेनेटर साहब वलीद इकबाल साहब जो हैं मेरे लिए जाती तौर पर तो बड़े मोहतरम हैं, लेकिन ये सारी चीजें कल पता चल जाएंगी कि इस तरह का मार्च नहीं देखा होगा लोगों ने कि किस तरह अवाम का समंदर होगा। और इसके मुकाबले में लोगों ने देख लिया है जो आज इनका है, कल जो भी हो रहा है। और मुझे यकीन है कि कोई इस तरह की बदमज़गी नहीं होगी। ये चाह रहे हैं
پی ٹی آئی کے لوگ چاہ رہے ہیں اور انہوں نے بعد میں اناؤنس کیا, پھر انہوں نے روٹ چینج کیا, پہلے ان کا روٹ ہی دوسرا تھا. صحیح ہے. اب صرف متصادم ہونے کے لیے انہوں نے کیا ہے, لیکن مجھے یقین ہے کہ ایسی صورتحال نہیں ہوگی. چلیں اللہ کرے, کیونکہ صحیح بات ہے کہ سیاسی اختلاف اپنی جگہ, لیکن واقعی عام کارکن کو یا عام انسان کو اس کا نقصان نہ ہو. سیاسی اختلاف چلتے رہتے ہیں, بڑی رنجشیں رہ جاتی ہیں. جی بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. وہ واقعہ نکل جاتا ہے, وہ دن نکل جاتا ہے, لیکن رنجشیں رہ جاتی. ٹھیک بات ہے. طاہر صاحب آپ بات کر رہے تھے, آپ کا وہ لنک ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا, کوئکلی ذرا کیجیے گا, پھر میں ولید صاحب کے پاس جاؤں گا. وہ مسکرا بھی رہے ہیں کیونکہ شاہ صاحب نے کہا ہے کہ دنیا کی تاریخ میں ایسا احتجاج یا ایسا لانگ مارچ نہیں ہوا ہوگا جو کل آپ لوگ دیکھنا شروع کریں گے. دیکھیے میں گزارش یہ کر رہا تھا کہ تھوڑی میچورٹی کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور ذاتی رنجشیں اور سیاسی مخالفتوں کو دشمنی میں تبدیل نہیں کرنا چاہیے. اور کب تک ہم معصوم لوگوں کو اس کام کے لیے استعمال کریں گے؟ دیکھیے اس جماعت کی ایک ہسٹری ہے. جب اسلام آباد کے دھرنے ہوئے, جو پی ٹی وی پہ حملہ ہوا, وہ کال ریکارڈنگ آج بھی موجود ہے جس میں موجودہ وزیر اعظم موجودہ صدر کو مبارک دے رہے ہیں, بھائی صاحب مبارک ہو, پی ٹی وی کیپچر کر لیا اور توڑ پھوڑ کر دی. اور یہ دیکھیں یہ ایک ذہنیت ہے کہ پارلیمنٹ کا گیٹ توڑ دو, قبریں کھود دو, پی ٹی وی پہ حملہ کرو. وہ ایک جنیجہ بیچارہ ایس ایس پی تھا, اس کی درگت بنا دی, اس کو مار مار کے کارکنوں نے ڈنڈوں کے ساتھ, کیلوں کے ساتھ, پتہ نہیں کیا حشر اس کا کیا. تو یہ اب خدا کا واسطہ ہے, آپ گورنمنٹ میں ہیں, آپ کی ابھی تک تو وفاق میں, آج کی ڈیٹ تک تو وفاق میں, اور 2 صوبوں میں حکومت ہے, تیسرے میں آپ اعلیٰ ہی ہیں آج کی ڈیٹ تک. ابھی رات کے 8:25 تک آپ 8:20 تک آپ حکومت میں ہیں. تو حکومتیں اس طرح کے اوچھے ہتکنڈے نہیں کرتی ہوتی. ہم نے بڑی گریس کا مظاہرہ کیا آپ کے دھرنوں کے دوران, آپ نے کیا کیا لینگویج استعمال نہیں کی, آپ نے کیا کیا القابات سے ہمیں نہیں نوازا. ہم تحمل کے ساتھ, صبر کے ساتھ, برداشت کے ساتھ بیٹھے رہے, ہم نے صبر کا دامن نہیں چھوڑا. تو یہ کھیل نہ کھیلیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ اوائڈ کرنا چاہیے. پاکستان کا ہوگا, چلیں جی, سیاست کا نقصان ہوگا, پاکستان کا نقصان ہوگا. ولید صاحب, شاہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ نے ایسا مارچ نہیں دیکھا ہوگا دنیا کی تاریخ میں, اور تارڑ صاحب یہ کہہ رہے ہیں ہم بھی حکومت میں تھے, آپ آئے, احتجاج کیا. گورنمنٹ تو مینجمنٹ کرتی ہے, نہ کہ الٹا احتجاج اور جو ہے وہ مقابلے پر کھڑے کر دیں. اچھا دیکھیں, یہ مارچ جو ہے اس نے تو شروع کل ہونا ہے نا, جو ان کا مارچ ہے, بقول ان کے کہ جو دنیا نے ایسا مارچ کبھی نہیں دیکھا ہوگا. جہاں تک اس کی جو آغاز کا مقام ہے, اور وہ کراچی اور وہ مزار قائد, کراچی پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہے, اور کراچی میں جب بھی کوئی اجتماع ہوتا ہے, وہ پی ٹی آئی کا ہو, وہ جے یو آئی کا ہو, وہ جماعت اسلامی کا ہو, وہ ایم کیو ایم کا ہو, وہ پی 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 کا ہو, وہاں پہ وہ دیکھنے میں بہت بڑا لگتا ہے, اور ہوتا بھی بڑا ہے, کیونکہ میں نے عرض کیا نا کہ وہ بہت بڑی زیادہ آبادی والا شہر ہے, اور اس میں ہر وہ میلٹنگ پاٹ ہے, ہر قسم کی اس کی نمائندگی ہوتی ہے پاکستان کی, ہر علاقے کی, ہر صوبے کی, ہر قومیت کی. تو کل کا دن محض جو ہے اس تک اس کو محدود کر دینا کہ جی کل وہ مارچ بڑا وہ ہوگا, کل دیکھنے میں بڑا لگے گا ضرور, میں نے کہا نا اس کا جو آغاز ہے, لیکن آگے جا کے کیا نکلتا ہے اور اسلام آباد پہنچنے تک کیا ہوتا ہے اور ان کا مقصد کیا ہے. آج جن کے چیئرمین نے کہا نا کہ ہمیں مارچ کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ اگر وزیر اعظم استعفیٰ دے دیں, میں آپ کو یہ عرض کر دوں کہ ہم نے مارچ اپنے بھی بڑے کیے ہیں جب ہم اپوزیشن میں تھے, اور ہم نے بھی بڑی کوشش کی ہے. مارچوں کے ذریعے گورنمنٹس نہیں فال کرتی, یہ ہمارا اپنا تجربہ ہے, اور وہ آپ کے سامنے ہے اور ہمارے سامنے بھی ہے. تو یہ بھی آزما کے دیکھ لیں کہ کوئی سمجھتے ہیں کہ استعفیٰ, ہم نے بھی مطالبہ کیا تھا میاں نواز شریف استعفیٰ دے دیں, انہوں نے نہیں استعفیٰ دیا. بالآخر سپریم کورٹ میں پیناما پیپرز کیس میں وہ اپنے عہدے سے پھر وہ ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے, اور پھر اگلے الیکشن میں وہ نہیں کامیاب ہوئے. اور اس کے علاوہ جو میں یہ آئی ایم سوری میں کامنٹ کرنا چاہتا ہوں لیکن میں کر نہیں سکتا, کوئی میرے آڈیو میں پرابلم تھی. میں نے سنا نہیں کہ پیر صاحب جن کو انہوں نے کہا ہے, مخدوم صاحب نے کیا کہا, اس وقت میرے آڈیو میں پرابلم تھی, میں ان کا سن نہیں سکا. انہوں نے یہ عرض کر دوں, اگر آپ کہتے ہیں تو میں بتا دیتا ہوں. جی آپ بتائیں. انہوں نے بتا دیں. جی انہوں نے کہا کہ جی ہمیں مارچ جو ہماری چل رہی ہے تحریک وہ چلنے دی جائے, اگر ہمارے کارکنوں کو تنگ کیا گیا تو پھر پنجاب میں ہمارے کارکن دیکھ رہے ہوں گے. یعنی ان ادر وے انہوں نے تھریٹ کیا, اگر آپ نے ہمیں سندھ میں ٹچ کیا تو ہم پنجاب میں آپ کو بتائیں گے اپنی اسٹرینتھ سے کہ کیا ہوتا ہے آپ کے ساتھ. ہاں جی, مطلب دیکھیں نا, اس میں اب کوئی بھی ہمارے عقیدے میں اور ہماری جو
परवरिश है उसमें ये तो नहीं ना होता कि आप अपनी एक आपको थप्पड़ मारे तो आप दूसरी रुखसार आगे कर दें, ये हमारा वो तरबियत नहीं है। तो उन्होंने यही बात की है कि जी आप कोई ज्यादती ना करें तो फिर हमें मजबूर करेंगे आप, शायद वो ये कह रहे थे। लेकिन ये मैं अर्ज कर दूं दोनों मेहमानों की खातिर कि पीर साहब जिनको आप कहते हैं, मैं तो उनको मखदूम साहब कहता हूं, पीर साहब जो 1988 से लेके कोई 1993 तक तो PMLN में थे और फिर 1993 से लेके कोई 2011 तक वो PPP में थे। तो ट्रेनिंग तो उनकी फिर इन दोनों ने ही की हुई है ना, फिर उसके बाद आए हैं, जवाब वही देंगे आके कि उनका मतलब क्या था कहने का। मैं तो उस पर सिर्फ कयास आराई कर सकता हूं, लेकिन उनकी अच्छी खासी ट्रेनिंग जो है वो इन दोनों पार्टियों ने ही की हुई है और वो भी जानते हैं अच्छी तरह कि पाकिस्तान की सियासत में ये तवक्को ना करें कि क्रिकेट की गेम के रूल्स जरा वो जेंटलमैन्स गेम होती है और शुरू में तो सफेद कपड़े में होती थी ना और वो सारा कुछ, और उसमें अच्छे तरह से लोग बिहेव करते हैं, उसको ये ना तवक्को करें कि वो हॉकी की गेम के रूल्स कुछ और होते हैं, उसमें ज़रबे भी लगती हैं, टकरे भी लगती हैं, फुटबॉल में भी ये होता है। तो जब सारी रूल्स जो है वो हॉकी के गेम के बने हुए हैं तो फिर हमसे तवक्को ना करें कि हम क्रिकेट के रूल्स के मुताबिक उसको खेलेंगे। जी शाह साहब, आप कोई बात करना चाह रहे थे और वलीद इकबाल साहब ने कहा कि वो आप लोगों के साथ रहे। क्रिकेट हॉकी रहने दें, कुश्ती ना बनाए। कुश्ती भी एक खेल है, उसमें भी लेकिन तारक साहब हॉकी में भी हॉकियां चल जाती हैं। और क्रिकेट का भी मैं बता दूं कि जब बॉलर फ्रस्ट्रेट होता है तो वो फिर बाउंसर मारने लगता है, और बैट्समैन का भी ये होता है कि जब वो एग्रेसिव हो जाए तो फिर वो ये नहीं देखता मेरी विकेट जाएगी, फिर वो खुल के खेलता है। और ये क्रिकेट में भी फिजिकल भी मारते हैं एक दूसरे को, बल्ले भी चले और ये सारा कुछ हुआ है। सही पीर साहब के बड़े मुरीदीन हैं हमारे पास, लेकिन वो वोट हमें करते हैं उनके कहने के बावजूद भी। तो अभी मैं पिछले दिनों आए हुए थे उनके मुरीद साहब, और वहाँ से भी आते हैं, सारों का ताल्लुक है, एक दावत में मिले तो उन्होंने कहा सही पीर साई जदों दे PTI विच गए ने हुण साई जन विगड़ गए ने। तो ये आपके पास आके इस तरह हुए हैं, हमारे पास बड़े ठीक थे, PMLN में भी बड़े ठीक थे। तो पीर साहब वहाँ जाके इस तरह की हुए हैं, लेकिन मैं तो फिर भी उनकी इज्जत करता हूं और मैंने इसीलिए कहा कि मुझे उनसे ऐसी उम्मीद नहीं थी सर। अब मुझे लेकिन मैं पूरी उम्मीद हूं कि वो इस मामले को संभालेंगे। वैसे मुझे इस हद तक खुशी है कोई जी शाह साहब बात कंप्लीट कर ले आप, मैंने ब्रेक लेनी है जी। क्योंकि ये बाद में सबने मुकामी तौर पर बड़ा इश्यूज हो जाते हैं और वो कभी भी अपने लोगों को इस बात में नहीं धकेलेंगे कि बाद में ये रंजिशें रहें, और कोई ऐसा हल निकल आएगा कि कोई परेशानी ना हो, मुठभेड़ ना हो और तरीके से ये दोनों गुजर जाएं और हम अपना दिल बड़ा करेंगे। बहुत अच्छी बात है। कम से कम मेरे तीनों पैनलिस्ट जो हैं यहाँ पर मौजूद, मुझे उनकी हद तक तो इस बात की खुशी है कि आप तीनों ने ये कोशिश की है कि कारकुन एक आम बंदे को नुकसान ना हो। जाहिर है जब टेंशन बढ़ती है, एस्केलेट होती है, तो फिर वो देखा नहीं जाता कौन सामने क्या है, फिर तो सियासी टेंशन बहुत दूर तक चली जाती है। लेकिन आप तीनों की हद तक ये जरूर है कि आप तीनों को ये कंसर्न है कि वाकई इस नहज पे नहीं जानी चाहिए चीजें, जहां एक आम वर्कर को नुकसान हो या वो इस्तेमाल हो इस सारे खेल के अंदर। ब्रेक लेते हैं। अब मामला यह है कि आज संजरानी साहब भी मिले चौधरी परवेज इलाही साहब से, और तरीन साहब जाहिर अपना इलाज की गर्ज से बाहर चले गए हैं। कुछ डिले डेडलॉक्स जो है ऑपोजिशन के हमें दिखाई दे रहे हैं। अब संजरानी साहब जो हैं वो जाहिर है उनकी मुलाकात जाम कमाल साहब की हुकूमत बचाने के लिए भी हुई थी, लेकिन उसके बाद क्या हुआ था, अब किस हद तक जो है ये मुलाकात कारगर साबित होगी, अब देखते हैं आने वाले दिनों में। जाहिर बड़ा इंटरेस्टिंग होगा। एक ब्रेक लेते हैं, क्या पोजीशन है इस पे ब्रेक के बाद बात। वेलकम बैक। तारक साहब, अब मैं सब गेस्ट से ही कहूंगा, टाइम थोड़ा कम है, मैं चाहता हूं जरा जल्दी जल्दी सब कमेंट करते रहें क्योंकि दो तीन सवालात मैंने पूछने। ये राणा साहब ने जो दावा किया है कि सदर से समरी साइन करवा ली है प्राइम मिनिस्टर ने, असम्बलियां तोड़ने का ऑप्शन भी टेबल पर है, आप लोग कॉन्फिडेंट है, पक्की खबर है? देखिए, ये कोई अचंभे की बात इसलिए नहीं है कि इमरान खान साहब के माजी के बयानात देखें, माजी करीब की बात कर रहा हूं तो मुझे अगर निकाला तो मैं ज्यादा खतरनाक होऊंगा। और उन्होंने जितने बयानात दिए हैं वो इस बात की समझ आती है कि जब उनकी बारी आएगी और अदम एतमाद के नतीजे में घर जाना पड़ेगा तो वो उस जिल्लत को शायद बर्दाश्त ना कर सकें, और हो सकता है कि वो असेंबलियां तोड़ दें। ये एक ऑप्शन उनके सामने मौजूद है। तो जितना हम उनको समझते हैं, मेरा ख्याल है कि वो ये ऑप्शन एक्सरसाइज करेंगे और ये काम उन्होंने कर लिया होगा। अच्छा, ये आप खबर की बुनियाद पे कह रहे हैं या तज्जिये की बुनियाद पे कह रहे हैं? देखिए, मेरा तो तज्जिया राणा साहब की खबर हो सकती है, मगर मैं राणा साहब की बात राणा साहब से कि आप इतनी बड़ी बात कर गए कि असेंबलियां वो दस्तखत करके जो है वो बैठ गए प्राइम मिनिस्टर। देखिए खान साहब की जमात में जितने लोग साथ जुड़े हुए हैं, वलीद इकबाल साहब तो चले नजरियाती एक इंसान है, बाकी जितने लोग हैं जो इलेक्टेबल्स हैं, जो इधर उधर की पार्टियों से लोग लिए हैं,
ان کی خان صاحب کے ساتھ کیا افیلیشن اور کیا لائلٹی ہے، خان صاحب کو بھی پتہ ہے اس بات کا. تو جب وقت آئے گا تو وہ خان صاحب کشتی ڈوبنے سے پہلے ہو سکتا ہے چھلانگ لگا کے تو وہ کشتی کو کہیں گے ہو سکتا ہے. ابھی دیکھیں ہو سکتا ہے پہ نہیں نا، رانا صاحب کی آپ کہہ رہے ہیں کیا پتا خبر ہو، لیکن آپ لوگوں کی کوئی آپس میں بات نہیں ہو رہی، کوئی کوارڈینیشن نہیں ہے، کیونکہ سب کے بیانات الگ ہیں نا. شہباز صاحب کہتے ہیں کہ جی میں کوئی ولی تو نہیں ہوں، میں آپ کو بتا دوں کہ کب جو ہے وہ ہم عدم اعتماد لائیں گے. شاہد صاحب بالکل ٹھیک کہا، شاہد خاقان صاحب کہتے ہیں کہ کوئی ہم ہاں جی یہ ہماری اسٹریٹجی ہے نا، ہمیں پتا ہم نے کیا کرنا ہے کب کرنا ہے، مگر ہم اگر سب باتیں آ کے میڈیا میں بتا دیں گے تو حکمت عملی کہاں کی رہ گئی. چلیں ٹھیک ہے، میں کنسلٹیشن ہو رہی ہے میں اس کا حصہ ہوں. اچھا تو جس کنسلٹیشن کا آپ حصہ ہیں کیا اس میں یہ حتمی طور پہ طے ہو گیا ہے کہ مارچ سے آگے نہیں جائیں گے؟ یہ تو بتا دیں کم سے کم. دیکھیں بات یہ ہے سر گھمائیے گا نہیں طارق صاحب، آپ بڑی اسٹریٹ اوے بات کرتے ہیں، مجھے امید ہے آپ سیدھا اللہ کے فضل سے ہمارے نمبرز بالکل پورے ہیں، ہمیں اس بات پہ اعتماد ہے. وقت کا تعین ہم کر رہے ہیں، حلیف جماعتوں سے بھی بات چیت کر رہے ہیں، اگلے ہفتے مزید ملاقاتیں ہوں گی. اس کا یس اور نو آنسر نہیں ہے، کیونکہ جیسے جیسے ہماری ملاقاتیں اور ہوں گی ہم حلیف جماعتوں سے بھی ملیں گے. کہیں آپ لوگ اصل ملاقات کا انتظار تو نہیں کر رہے کہ ایک اصل ملاقات ہو جائے تاکہ حتمی فیصلہ کر لیں اگر نمبر پورے ہیں؟ نہیں، ہماری دو ہی ملاقاتیں ہیں، ایک وہ پی ٹی آئی کے لوگوں کے ساتھ ہے اور دوسری حلیف جماعتوں کے ساتھ ہیں. اس میں کافی پروگریس ہوئی ہے، مزید بھی ہوگی. میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ وقت انشاءاللہ قریب ہے، ٹھیک ہے، مگر حتمی ڈیٹ اس لیے نہیں دی جا سکتی کیونکہ آگے ملاقاتیں ہوں گی تو یہ مزید معاملات. جاوید لطیف صاحب نے کل ہمارے شو میں کہا کہ مارچ سے آگے نہیں جاتا یہ کام. دوسری بات شاہد صاحب کہتے ہیں حکومت جو ہے وہ کوئی نہیں بنانی، ٹوٹے گی تو پھر فوراً فریش الیکشن ہو. باقی بحث ظاہر ہے جو چل رہی ہے روز ہی ڈسکس ہو رہی ہے. ولید صاحب کیا ایسی کوئی بات زیر غور ہے؟ میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ رانا صاحب نے جو کہا ہے وہ بات شاید درست ہوگی، لیکن کیا ایسی کوئی بات زیر غور ہے، ایسی کوئی ڈسکشن بھی ہوئی ہے جو پی ایم ایل این کو خبر مل گئی ہے؟ وہ تو سائن تک کی بات کر رہے ہیں کہ دستخط کر دیے ہیں اسمبلیاں توڑنے پہ. دیکھیں جی، اردو کا ایک محاورہ ہے، نہ نومن تیل ہوگا نہ رادھا ناچے گی. بڑا مشہور محاورہ. میری عرض یہ ہے کہ میں اپنے وزیر اعظم کو، میں اپنے پارٹی چیئرمین کو جانتا ہوں اچھی طرح سے. یہ جو رانا صاحب جس طرح کی بات کر رہے ہیں نا، یہ ایک پاکستان کے آئین کے اوپر ایک فراڈ کے مترادف ہے کہ بیک ڈیٹ میں آپ اس طرح کی چیز کر کے کو سائن کر کے دے دیں. اور یہ اس کی ایک شاید ان کو ایک مثال ملی ہو، مجھے کیونکہ یاد ہے یہ مثال 1993 میں یہ موقع ایک آیا تھا کہ جب صدر غلام اسحاق خان نے میاں نواز شریف کو فارغ کر دیا تھا اور اسمبلی کو توڑ دیا تھا اور وہ سپریم کورٹ چلے گئے تھے. اور اس دوران میں پنجاب اسمبلی میں جہاں واضح اکثریت تھی ان کی پارٹی کی، ادھر میاں منظور احمد بھٹو جو تھے وہ اسپیکر تھے، وہ اسپیکر کے بجائے انہوں نے اپنا توڑ پھوڑ کر کے اپنی میاں نواز شریف کی پارٹی کو وہاں پہ حکومت جو ہے وہ بنانے کا سلسلہ جو ہے وہ کر لیا پنجاب کے اندر. اور اس دوران بیچ میں پھر سپریم کورٹ نے بحال کر دی ادھر. تو وہ ہوا یہ کہ منظور احمد بھٹو صاحب پہ وہ آنے لگا نو کانفیڈنس، کیونکہ وہی جو لوگ ادھر سے ادھر چلے گئے تھے وہ ادھر سے ادھر میاں نواز شریف کیونکہ بحال ہو گئے، وہ واپس آنے کے چکر میں ہوئے. تو وہ اس طرح کی کاروائی جو ہے میاں منظور احمد بھٹو نے کی جب وہ اس طرح کے اس کے اوپر کھڑے ہوئے تھے. ایک اب ماشاءاللہ یہ اس وقت تو پی ٹی آئی کا وجود بھی کوئی نہیں تھا، پی ٹی آئی کی تو بنیاد بھی نہیں رکھی گئی تھی. یہ اس وقت کی سیاسی جماعتیں اور اس وقت کے پولیٹیکل لیڈرز کی یہ کلچر ہوتا تھا کہ ایک دوسرے کے چھرے گھونپتے تھے اپنی ہی پارٹی کے اندر، یہ لوگ کرتے تھے. میں ایسے کانسٹیٹیوشن کے ساتھ کسی قسم کے فراڈ کے اندر میں یقین رکھتا ہوں. ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں اگر جو کلیم ان کا ہے، جو ان کا کلیم ہے اگر ویسا ہو تو یہ کانسٹیٹیوشن سے فراڈ ہوگا، یہ کانسٹیٹیوشن سے فراڈ ہوگا کہ آپ پریویس ڈیٹس میں ڈال کے جو ہے بیٹھ جائیں. اور میری ایک اور عرض ہے اور میری ایک اور عرض ہے کیونکہ یہ کہہ رہے ہیں ان کی گنتی پوری ہے. آج آپ کے چینل پہ اس پروگرام سے فوراً پہلے یہ ٹکرز چلنے شروع ہوئے ہیں کہ پرویز خٹک صاحب نے کہا ہے کہ 17 جو ممبرز ہیں اپوزیشن کے نیشنل اسمبلی کے وہ ان سے رابطے میں ہیں. اور خٹک صاحب کو بھی میں جانتا ہوں اچھی طرح. خٹک صاحب جب حرکت میں آ جائیں تو جو وہ کہتے ہیں میں ایسے توڑ کے دکھاؤں گا اپوزیشن کو کہ یاد رکھیں گے. تو جب ایسی چیز کی کوئی پاسبلٹی ہی نہیں ہے. اور اسد عمر صاحب نے جب یہ مارچ کی بات کر رہے ہیں، اسد عمر صاحب نے کہا ہے، میں وہ دہراتا ہوں کہ 18 اگست 2023 تک کا انتظار کریں اور یہ اگر نے شوق پورا کرنا ہے تو نو کانفیڈنس لا کے کر لیں پورا. ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ 17 ممبر فیل کرے گا اور ان کو فیل کرنے سے بہتر ہے فیل کرے گا، یہ ناکام ہوگی،
بہتر ہے اپنی انرجی کو اس پہ فوکس کرنے کے بجائے 2023 کے الیکشن لڑنے کے اوپر اپنی انرجی کو فوکس. اوکے سر ذرا اس بریف کامنٹ کیجئے گا کیونکہ پھر میں نے شاہ صاحب کی طرف جانا ہے. مجھے بریف سنجرانی صاحب گئے پرویز الہی صاحب سے انہوں نے بات کی ہے اور انہوں نے بھی پرویز الہی صاحب نے بھی کہا ہے کہ نہیں حکومت کو 5 سال پورے کرنے چاہیے اور یہ سارا کچھ. تو کچھ نہ کچھ ٹینشن تو ہے, کوئی تو گڑبڑ ہے کہ سنجرانی صاحب کو بھی جا کے منانا پڑ رہا ہے پرویز الہی صاحب کو. لیکن ابھی حالیہ دنوں میں ہم نے سنجرانی صاحب ہمارے دوست بھی ہیں لیکن حالیہ دنوں میں ہم نے دیکھا ہے وہ جو حکومت بچانے جاتے ہیں وہ حکومت خطرے میں پڑ جاتی ہے. وہ بلوچستان کی بچانے گئے تھے خطرے میں پڑ گئی تھی بلکہ چینج ہی ہو گئی. تو یہ سائن کیا ہے مجھے ذرا سمجھائیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے, سنجرانی صاحب تک کو جا کے کاف لیگ کو منانا پڑ رہا ہے. ولید صاحب آپ سے ہے یہ سوال میرا. اب آپ یہ نہ کہیے گا خاموشی کی بھی ایک زبان ہوتی ہے. ولید صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ ولید صاحب کو میری آڈیو نہیں جا رہی. شاہ صاحب بیچ میں شاہ صاحب آپ لوگ بھی سمجھتے ہیں کیونکہ بلاول صاحب بھی آپ کو ولید صاحب آواز آ رہی ہے میری؟ جی آ ری ہے سر. میں نے آپ کے سامنے ایک سوال رکھا تھا. جی میں نے یہ سوال بھی آپ نے سنا تھا میرا سوال یا مس کر گئے؟ جی مجھے بیچ میں تھوڑا سا مس ہوا لیکن مجھے سمجھ آ گئی ہے آپ کیا کہہ رہے ہیں. سنجرانی صاحب کل میں سینٹ میں موجود تھا, میرے اسٹینڈنگ کمیٹی کی میٹنگ تھی تو میں چیئرمین صاحب سے مل کے نکلا اسلام آباد سے. ان کا ویسے ہی کوئی لاہور کا پروگرام بنا ہوا تھا اور انہوں نے مجھے کہا تھا کہ میں لاہور آ رہا ہوں, ہم ملتے ہیں. اور بیچ میں انہوں نے یہ میٹنگ بھی کی. ان کی اس میٹنگ کرنے کی اس لحاظ سے ضرورت نہیں بھی تھی کیونکہ اس میٹنگ سے پہلے ہی پی ایم ایل کیو نے تو واضح طور پہ کہا ہوا ہے کہ دے آر, اور وہ پرویز الہی صاحب نے اپنی جگہ کہا ہوا ہے, چودھری شجاعت صاحب نے اپنی جگہ کہا ہوا ہے, مونس الہی صاحب نے اپنی جگہ کہا ہوا ہے. تو وہ ایسی کوئی بات نہیں ہے, وہ کیونکہ لاہور آئے ہوئے تھے اور ظاہر ہے وہ ایک نہیں سر یہ میں لیٹ می ٹیل یو دا فیکٹ کہ بالکل تھی ہماری خبریں اطلاعات یہ چل رہی ہیں بلکہ یہ چیزیں تو کہ اسپیکر اسمبلی کو دونوں سی ایمز کو اور چیئرمین سینٹ کو یہ ٹاسک دیا ہوا ہے کہ جو ہے وہ لوگوں کو منائیں, اتحادیوں کو منائیں, اراکین کو منائیں, ان کو ساتھ کانٹیکٹ میں رکھیں. اور خبریں اس میں نکلی ہیں کہ بات ہی اس موضوع پہ ہوئی ہے کہ آپ جو ہے وہ حکومت کا ساتھ دیں. آپ کی خبر میری نہیں, سب کی خبریں ہوں گی, میری خبر ایسی کوئی نہیں ہے. میری خبر وہ ہے جو پرویز خٹک صاحب والی بات ہوئی ہے وہ ہے خبر کہ وہ الٹا لینے کے دینے پڑ رہے ہیں. میں تو یہ عرض کرنا اوکے نہیں یہ خبریں یہی ہیں, میں آپ کو بتا دوں ہر طرف یہی خبریں ہیں. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد شاہ صاحب واپس آئیں گے. آپ کی خبریں ہوں گی, میری خبر اچھا ٹھیک ہے چلیں. آپ کی خبر جو ہے وہ یہ ہے کہ ان کو ضرورت ہی نہیں تھی لیکن سنجرانی صاحب گئے ظاہر ہے اور بات بھی نکلی ہے. یہ ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد اس پہ ذرا بات کریں گے مزید. ویلکم بیک. شاہ صاحب یہ بتائیے گا کہ بلاول صاحب بھی 2-3 دفعہ یہ بات کہہ چکے ہیں کہ جی ہم پہنچیں گے اور اس سے پہلے ہی یہ چلے جائیں گے اور نہیں ہوگا تو ہم عدم اعتماد کا ہی طریقہ اختیار کریں گے. یہ جو رانا صاحب نے بات کی ہے کیا آپ لوگوں کی بھی کوئی ایسی معلومات ہے کہ ایسا کچھ آپشن ہوا ہے پی ایم آفس میں؟ دیکھیں جو بکلاہٹیں ہیں اور جس طرح کا یہ سب کچھ کر رہے ہیں تو اس سے اور خان صاحب سے آپ اس طرح کی بعید بھی کر سکتے ہیں کہ وہ ایسا کر بھی سکتے ہیں. تو یہ جو مارچ کا اعلان ہوا اور اس کے بعد جس طرح ان کی اور پھر یہ جب سے اپوزیشن کی ہوئی ہیں پولیٹیکلی موو ہوئی ہے, لوگوں سے ملنا, دیگر چیزوں پھر دیکھ رہے ہیں. ابھی خٹک صاحب کی بات کر رہے تھے ولید صاحب, 17 ممبر بیٹھ کے اخروٹ توڑیں بیٹھ کے, لوگوں کیا توڑیں گے, 17 کر لیں یا کوئی, یہاں 37 سے بھی زیادہ لوگ تیار ہیں, وہ 17 یا 7 کا کوئی فرق نہیں پڑتا. اور دوسری بات 27 فروری ہمیشہ پاکستانیوں کے لیے جو ہے نا بڑا خوشی کا دن رہا ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ ہماری پاک فوج نے ملک دشمن جہاز گرائے تھے اور کل 27 فروری کو اس عوام دشمن حکومت سے جان چھڑانے کے لیے چیئرمین صاحب نکل رہے ہیں اور ان سے ضرور چھٹکارا حاصل. چل ٹھیک ہے 30 سیکنڈز تارڑ صاحب, پھر میں نے ولید صاحب کے پاس جانا ہے تاکہ پھر کنکلوڈ کریں شو کو. 30 سیکنڈز لاسٹ کامنٹ آپ کی طرف. دیکھیے خٹک صاحب کو ہم نے پہلے اٹک کے پل پہ روکا تھا, وہ پسپائی کا سامنا ہوا تھا, وہاں سے واپس مڑ گئے تھے, اٹک کا پل کراس نہیں کر سکے تھے. تو خوشائند ہے کہ خٹک صاحب کود پڑے, ہمارا کام انہوں نے آسان کر دیا ہے کیونکہ بہت سارے لوگ یہ رانگ ایگزامپل دے رہے ہیں آپ, یہ غلط ایگزامپل دے رہے ہیں کیونکہ آپ کی فیڈرل گورنمنٹ تھی, آپ کہہ رہے ہیں ہم نے انٹیریئر منسٹری نے ان کو روکا تھا, ایک سی ایم کو روکا تھا اپنے وفاق آنے سے, اور کل سندھ گورنمنٹ
पंजाब गवर्नमेंट चले, पंजाब गवर्नमेंट ले लें, पंजाब में लेकिन अगर कल सिंध गवर्नमेंट लश्कर कशी करने से, बट कल सिंध गवर्नमेंट है, वफाक में पंजाब में एक पीटीआई की गवर्नमेंट है, अगर वो रोके सिंध गवर्नमेंट को तो फिर क्या मैसेज आएगा? आप गलत रॉन्ग एग्जांपल दे गए वलीद साहब। नहीं, मैंने एग्जांपल खटक साहब का दिया है कि खटक साहब कामयाबी उनके हिस्से में नहीं आती है। इसका उससे ताल्लुक नहीं है हुकूमतों से, ठीक है? नहीं, आप कह रहे हैं खटक साहब कुछ नहीं कर सकते। जनाब वलीद साहब 30 सेकंड सर। नहीं, कुछ नहीं कर सकते। बस जी, अगर 30 सेकंड्स हैं तो मैं यही अर्ज करूंगा कि बिलावल साहब जाम आए इस्लामाबाद, वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब उनका इस्तकबाल करेंगे, मेरा अपना अंदाज़ा यही है, और उनको चाय पिलाएंगे और फिर बिलावल साहब आगे से कहेंगे द टी इज़ फंटास्टिक। जनाब शाह साहब 10 सेकंड, आप पे गई है बॉल दोबारा कोर्ट में आपके। वलीद साहब कह सकते हैं शेख रशीद साहब और इन चीजों को। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर, आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।